بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل بریڈ فیشن آئیڈیا. بریڈ فیشن آئیڈیا میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم اپنے ویورز کے لیے لے کر آئے ہیں گوٹا اینڈ بیڈڈ ایمبرائڈری ورک فور شرٹ انجوائے کیجیے ویڈیو کو. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل بریڈ فیشن آئیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے. ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، خوب ویڈیو ہے، شاندار ڈیزائن ہے. اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کے لیے خوبصورت اور امپریسو کام لے کر آئیں، ٹرینڈی ویڈیو لے کر آئیں، خوبصورت ڈریسز لے کر آئیں. یعنی ہمارا چینل زیادہ اہمیت امیزنگ اینڈ بیوٹیفل کو دیتا ہے تاکہ آپ کو ایک یونیک آئیڈیا مل سکے. تو آج کی ویڈیو یونیک ویڈیو ہے. گوٹا ورک دیکھ لیں کہ بیڈڈ کے ساتھ گوٹا ورک بھی ہے، بیڈڈ کام بھی ہے اور بہت خوبصورت کام ہے. بنچز خوبصورت ہیں، اسٹائل خوبصورت ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اس میں سلما دب کا اسٹون پر لٹل اینڈ اسٹرانگ ایوری تھنگ ان دس ویڈیو، یو کین انجوائے. ایک بار پھر ریکویسٹ کرتی ہوں، اگر آپ نے ہمارے چینل بریڈ فیشن آئیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے. ہم لے کر آتے ہیں آپ کے لیے ٹرینڈی ویڈیو اینڈ موسٹ لائکلی ویڈیوز. گوٹا اینڈ بیڈڈ ورک آپ دیکھ رہے ہیں آن بریڈ فیشن آئیڈیا پر. گوٹے کا کام بہت ہی لائٹ ہوتا ہے اور پہننے میں بھاری نہیں لگتے کپڑے، جبکہ بیڈڈ ورک جو ہے وہ خاصا بھاری ہوتا ہے. تو ہم مکس کر کے لے کر آئے ہیں، آپ ڈفرینس نکالیں اور دیکھیں کہ کتنا خوبصورت اور کتنے اچھے طریقے سے کام کیا جا رہا ہے. تو آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا ہمیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، ویڈیو پوری دیکھیے گا. بریڈ فیشن آئیڈیاز کی جانب سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں. ہمارے چینل کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت ساری شبھ کامنائیں ہیں، دعائیں ہیں، بیسٹ وشیز ہیں. کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. لاتے رہیں گے آپ کے لیے خوبصورت، شاندار، جاندار ویڈیوز. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں آپ کے لیے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ. بہت زیادہ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرس کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.